بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا۔ السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں؟ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ ایک مہینے کے لیے فری، بالکل فری، اور اس وقت اس حالات میں فارغ بیٹھے ہیں تو کچھ بندہ گپ شپ بھی کر سکتا ہے۔ تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، آج یو فون والوں نے 2000 MB واٹس اپ پیکج اپنی عوام کو دیا ہے۔ آپ یہ پیکج ایک مہینے تک یوز کر سکتے ہیں۔ اس کا کوڈ میں آپ کو ڈسکرپشن میں دوں گا، اور انشاءاللہ آپ اس پیکج سے فائدہ اٹھائیں اور میری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ کا اپنا دوست وسیم احمد غوری۔ اور اپنے گھر میں رہیں اور باہر نہ نکلیں، مہربانی ہوگی میرے پاکستانی بھائیوں بہنوں، آپ لوگ اپنے گھر میں ہی رہیں تاکہ اس بیماری سے لڑا جا سکے، اور آپ یہ 2000 MB فری یوز کریں۔ کمپنی کی طرف سے آپ کو یہ پیکج دیا گیا ہے تاکہ آپ اپنے گھر میں رہیں اور سیف رہیں، بالکل آپ لوگوں کے لیے گارنٹیڈ پیکج ہے۔ آپ یہ کوڈ ملائیں اور انجوائے کریں۔ شکریہ۔